रीमा से करते हैं पहला सवाल। रीमा, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जजेस के ज़ाब्ता अखलाक में तरमीम की है और जजेस को मीडिया पर बात करने से रोक दिया है। आज 2 जजेस का इस हवाले से ख़त भी आया है, लेकिन सवाल ये हो रहा है ये जो तरमीम की गई है कोड ऑफ कॉन्डक्ट में जजेस के लिए, आप इसको कैसे देखती हैं? जी शुक्रिया। बहुत अहम मामला है जो हमारी सुप्रीम कोर्ट से और हाई कोर्ट के जजेस से रिलेटेड है, क्योंकि ये याद रखिए हमारी जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है, अगर कोई जज कोड ऑफ की खिलाफ वर्जी करता है, उसके खिलाफ वो कार्रवाई करते हैं, इंक्वायरी करते हैं और रिकमेंडेशन देते हैं कि वो गिल्टी हैं, सिर्फ एक चीज़ कर सकते हैं कि उसको रिमूव कर दिया जाए। हमारा जो अकाउंटेबिलिटी का निज़ाम है उसमें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास कोई और ऑप्शंस नहीं है कि वो वार्निंग दे दें या सस्पेंड कर दें, सिर्फ एक ऑप्शन है, रिमूवल। तो जब आप इस कोड ऑफ कॉन्डक्ट को पढ़ें, आप इस तरह पढ़ें कि अगर कोई जज इसकी खिलाफी करता है तो वो रिमूव हो सकता है ऑफिस से। हमने ये जस्टिस शौकत सिद्दीकी के केस में देखा भी था कि उनको क्यों रिमूव किया गया था। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने उस फैसले को ओवरटर्न कर दिया था, लेकिन इसलिए रिमूव किया गया था कि उन्होंने अपनी स्पीच के जरिए कुछ ऐसे इल्जामात लगाए थे जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने उस वक्त कहा था कि ये पब्लिक कंट्रोवर्सी क्रिएट करते हैं और जज का जो कॉन्डक्ट है उसके खिलाफ है, और उन्हें रिमूव कर दिया गया था। इंटरेस्टिंग बात क्या है? इंटरेस्टिंग बात ये है कि इस वक्त हम देख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट्स में, खासतौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन पाया जाता है और कुछ जजेस हैं जो इस वक्त निज़ाम चल रहा है उसके खिलाफ बोल रहे हैं। तो देखने में नज़र आता है कि इसमें जो तरमीम की गई हैं ताकि आप उनको चुप करा सकें और उन्हें एक खौफ रहे कि अगर हम अब बात करेंगे हमें भी रिमूव किया जा सकता है। इतना कुछ और कर मज़ीद ऐड कर दिया गया है प्रेशर कि आप रिमूव भी हो सकते हैं अगर आप ज़्यादा बात करें। तो ये अलीना जो बैनुल अक़वामी स्टैंडर्ड्स हैं वो ये कहते हैं कि जजेस का कुछ हद तक फ्रीडम ऑफ स्पीच लिमिट हो सकता है, लेकिन उसकी 2 कंडीशंस हैं। पहली कि वो फेयर ट्रायल को इम्पीड करे, मतलब कोई ऐसी बात आप ना करें जो आपका बायस दिखाता है। अगर आपके सामने कोई केस आए उसमें पार्टी को लगे कि ये जज तो हमारे खिलाफ है, तो बायस नहीं नजर आना चाहिए। और दूसरा, जुडिशल इंटेग्रिटी को नजर में रख के जजेस को बातचीत करनी चाहिए। तो मुझे लगता है ये जो भी चेंजेस हुई हैं ये बहुत वेग हैं और ये जो कंडीशंस हैं इनके से बहुत ऊपर चली जाती हैं, बहुत ज़्यादा उनका एम्बिट जो है वो ब्रॉड है। 2 चीज़ें जो मुझे दिलचस्प लगती हैं, अगर आपको याद हो, चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा जो थे, उन्होंने जस्टिस शौकत सिद्दीकी के केस में उसको फैसले को सुप्रीम जुडिशल के काउंसिल को के ओवरटर्न कर दिया था। और उन्होंने कहा था वो नल एंड वॉइड है क्योंकि जो कानूनी तकाजे हैं वो पूरे नहीं हुए। उसमें उन्होंने कहा था कि अगर इल्ज़ाम लगाता है जज तो आपने देखना है कि वो सदाकत कितनी है उस इल्ज़ाम में। अगर आप किसी पावर को चैलेंज करते हो उसकी बुनियाद पे आपको निकाला नहीं जा सकता, बल्कि उन्होंने बड़ा सराहा था उनको जो सच की बात करते हैं, हक की बात करते हैं। तो अब हम देख रहे हैं सिचुएशन बिल्कुल तब्दील हो गई। अब जो बात कर रहा है अपनी तरफ से हक की या सच की, आप उन्हें खामोश करवाने की कोशिश करें। दूसरा, पिछले साल सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने कोड ऑफ कॉन्डक्ट में एक और तब्दीली की थी। उन्होंने कहा था अगर आप पे कोई पब्लिक में इल्जाम लगता है तो फिर आप उसका जवाब दे सकते हो, वो मेरे के जुमरे में नहीं आएगा। अब 1 साल बाद सिचुएशन इतनी बदल गई कि अब उसको निकाल दिया है और कहा है अगर आपके खिलाफ कोई इल्जाम लगेगा आप चीफ जस्टिस को बताएंगे, कमेटी बैठेगी एंड सो ऑन, आप उसको भी पब्लिकली क्लैरिफाई नहीं कर सकते। तो देखिए रीना, बदलते वक्तों के साथ क्या क्या बदल जाता है और कोई प्रिंसिपल नहीं है जो हम देख रहे हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल भी अपहोल्ड कर रही है। सो ओवरऑल बहुत अनफॉर्चुनेट बात है। मैं बिल्कुल सपोर्ट नहीं करती इन चेंजेस को। मजीद क्लैरिफाई होने चाहिए थे ये कोड्स ऑफ कॉन्डक्ट के रूल्स, आर्टिकल्स। मजीद आपने उसमें इबाम डाल के उन्हें मजीद ऑप्रेसिव बना दिया है। बहुत शुक्रिया रीमा उमर साहबा तफसीलन हमें इसके ऊपर अपनी राय देने के लिए। भट्टी साहब की तरफ बढ़ते हैं। भट्टी साहब, क्रिकेट से मुतालिक आपसे सवाल हो रहा है, पूछा जा रहा है एशियन क्रिकेट काउंसिल के सदर मोहसिन नकवी ने भारतीय बोर्ड के एशिया कप ट्रॉफी के मुतालबे पर 2 टोक जवाब दिया है। कहा है अगर ट्रॉफी चाहिए तो तकरीब मुनक्किद करेंगे, वहाँ आके वसूल कर लें। आपके ख्याल में ठीक जवाब है? बिल्कुल ठीक जवाब है मैडम शेख कि आपने हाथ नहीं मिलाया, ठीक है। आपने टीमों ने हाथ नहीं मिलाया, ठीक है। आप सियासत ले आए खेल में, ठीक है। आपने आपके तजियाकारों ने, आपके भारत ने, आपकी हुकूमत ने, सरेंडर मोदी समेत सब ने इसको ग्लैमराइज़ किया, ठीक है। आप कर लें, जितना ख़राब करना है कर लें इसको। पूरी दुनिया आप पे तनकीद कर रही है, लेकिन मोहसिन नकवी साहब एशियन क्रिकेट के काउंसिल के सदर हैं, चेयरमैन हैं, सरबराह हैं।
تو ٹھیک ہے، وہ تقریب میں کھڑے ہوئے تھے، انسلٹ کی آپ نے کھیل کی بھی، اپنی بھی، اور اس پورے ٹورنامنٹ کی بھی، اور آپ ٹرافی لینے نہیں آئے. اب آپ کو ٹرافی کی کیا ضرورت ہے؟ چھوڑیں ٹرافی کو. آپ نے کھیل کو ہی جب تباہ و برباد کر دیا ہے تو کیا ایک ٹرافی لینی ہے آپ نے؟ اور اگر لینی ہے تو میرے خیال سے اسلام آباد میں رکھنا چاہیے، اس کی تقریب رکھنی چاہیے. یہاں آئیں تو سریندر مودی سمیت امیت شاہ، اجیت ڈول، راج ناتھ سارے آئیں، اور ساتھ ان کے سوریا کمار یادیو آئیں، روہت شرما آ جائیں، وہ بھی اچھے ہیں، کوہلی آ جائے، بالکل سارے آئیں، آ کے یہاں ٹرافی لے جائیں. اور بلکہ اگر آپ یہاں آئیں گے تو ہر ایک بندے کو ہم ٹرافی دیں گے. وہ رافیل گرانے کی ٹرافی، S-400 گرانے والی ٹرافی، اسرائیلی ڈرونز والی ٹرافی، مارکہ حق کی ٹرافی. تو موسٹ ویلکم، آئیں یار، ٹرافی لے جائیں، اپنی پڑی زنگ لگ جائے گا، آئیں لے جائیں. آپ روانی میں کوہلی کا نام لے گئے، کوہلی والے وقت تو اچھے ہوتے تھے، وہ کیا مناظر ہوتے تھے جب گلے ملتے تھے کوہلی آ کے ہمارے پلیئر سے، بلکہ ایک دوسرے سے ہاتھ پلاتے تھے، تحفے دیتے تھے. بیٹ دیا بابر اعظم کو کوہلی نے اپنا. کوہلی کیا یاد کرا دیا آپ نے. کوہلی 36 سال کی عمر میں ریٹائر ہوا ہے. ابھی ہمارے ایک ٹیسٹ ڈیبیو کیا کھلاڑی نے 38 سال کی عمر میں. تو اب میڈم شیخ آپ رپورٹ کارڈ میں کوئی بندہ رکھ لیں، میرا چانس بھی لگنے والا ہے. کسی دن میں بھی ٹیم میں شامل ہو جاؤں گا، پھر آپ ڈھونڈتی پھریں گی. نہیں سر، ہم آپ کو کہیں نہیں جانے دیں گے. آپ ہمارے اوپنر ہیں، ایسے تھوڑی ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کو جانے دیں. ہم اپنے ٹیلنٹ کی قدر کرتے، کوئی بورڈ کرے نہ کرے اپنے کھلاڑیوں کی قدر. تھینک یو بٹی صاحب. آگے بڑھتے ہیں جی. سلیم صافی صاحب سوال آپ سے ہو رہے، بڑا جو ہم سوال پہلے ڈسکس کر رہے تھے سر، اسی سے ریلیٹڈ یہ ہے. قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی کی جانب سے محمود خان اچکزئی کو قائد حزب اختلاف نامزد کر دیا گیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ کیا اپوزیشن مزید مضبوط ہوگی؟ ایون یہ بھی کہ کیا کوئی مثبت ہم اس سلسلے میں پیش رفت دیکھ سکتے ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف اور وفاق کے درمیان کوئی ہو سکتی ہے، تھوڑی برف پگھل سکتی ہے اس پیش رفت سے؟ سلیم صافی صاحب. نہیں، میرے خیال میں محمود خان صاحب، اچکزئی صاحب جو ہے وہ ایک سیزن پالیٹیشین ہیں اور تجربہ کار پالیٹیشین ہیں، اور اپوزیشن کا بھی ان کو بہت تجربہ ہے. اور اس سے پہلے جو پی ٹی آئی کے اپوزیشن لیڈر ہوتے تھے وہ مختلف مجبوریوں کے شکار ہوتے تھے، ان کی گرفتاریوں کا امکان ہوتا تھا. اس طرح کا بھی کوئی مسئلہ محمود خان اچکزئی صاحب کا نہیں ہے. تو وہ اپوزیشن کے لیے اچھے ثابت ہوں گے. وہ بولتے بھی بولڈ ہیں، اور ان کا لہجہ بھی نسبتاً سخت ہوتا ہے جو پی ٹی آئی والوں کو سوٹ کرتا ہے. تو میرے خیال میں اسی طرح محمود اچکزئی صاحب اپوزیشن کے دیگر دلوں کو کانٹیکٹ کرنے میں اور ان کو ساتھ میں لانے میں بھی کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں. یہ صلاحیت پی ٹی آئی میں اس کی کمی ہے، وہ سولو فلائٹ پہ یقین رکھتے ہیں. لیکن محمود اچکزئی صاحب جو ہے وہ دوسرے اپوزیشن کو بھی ساتھ چلا سکتے ہیں اور دوسرے دڑوں کو بھی اپنے ساتھ شامل کر سکتے ہیں. سر پازیٹیو ہے آپ، اس سے کیا بہتری آئے گی اپوزیشن، خاص کر پی ٹی آئی اور وفاق کے درمیان میں، یا ایون باقی رابطوں میں؟ یہ تو وقت بتائے گا کہ وہ پی ٹی آئی کو فالو کرتے ہیں یا کہ پی ٹی آئی کو اپنا فالوور بناتے ہیں. اگر انہوں نے پی ٹی آئی کو اپنا فالوور بنا دیا تو پھر تو حکومت کے ساتھ مذاکرات کا بھی ایک رستہ کھل سکتا ہے. کیونکہ پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ہم فوج سے مذاکرات کریں گے، ہم سیاسی جماعتوں سے مذاکرات نہیں کرتے. جبکہ محمود خان صاحب کا سٹینس یہ رہا ہے ماضی میں کہ سیاسی قوتوں کو آپس میں بیٹھنا چاہیے. تو اگر ان کی رائے پریویل کر جاتی ہے تو اس سے پھر مثبت نتیجہ بھی نکل سکتا ہے. بہت شکریہ سلیم صافی صاحب. سید محمد علی صاحب کی طرف بڑھتے ہیں. سر آپ سے پوچھا جا رہا ہے، بھارتی آرمی چیف نے بیان دیا ہے آپریشن سندور 1.0 ختم نہیں ہوا، جبکہ آپریشن سندور 2.0 کی تیاری بھی کی جا رہی ہے. سر کیا اس سے خطے میں مزید کشیدگی بڑھنے کا اشارہ ملتا ہے؟ کیا اہمیت ہے اس بیان کی آپ کے خیال میں؟ میں سمجھتا ہوں کہ مجھے اس بیان سے کوئی حیرانگی نہیں ہوئی، بلکہ یہ تو ایک سرکاری سطح پہ اعلیٰ ترین بھارتی افسر کی جانب سے اعتراف ہے کہ جو کچھ پاکستان کی مغربی سرحد سے پچھلے دنوں میں دیکھا گیا یا پچھلے 4-5 ماہ میں پاکستان کے اندر پیمانے پہ دہشت گردی کی کارروائیوں میں اضافہ ہوا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ
تو بھارت کی جانب سے ایک اعتراف ہے کہ وہ پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے مکمل طور پہ کمر بستہ ہیں. ہاں ان کے اہداف میں، ان کی سوچ میں، ان کی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے، صرف حکمت عملی میں تبدیلی آئی ہے کہ براہ راست روایتی انداز سے بھی انہوں نے پنجہ آزمائی کر کے دیکھ لیا تو اس سے ان کی سنوائی نہیں ہوئی، ان کو شرمندہ ہونا پڑا اپنی عوام کے سامنے بھی، دنیا کے سامنے بھی. تو انہوں نے دیکھا کہ کیوں نہ ہم جو افغانستان میں ہمارے ان کے دوست بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے نمک خوار بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو استعمال کیا جائے. اور ان کے ذریعے سے آپ دیکھیں کہ پچھلے 4 سال میں 10,000 سے زیادہ دہشت گردی کی کارروائیاں ہوئی ہیں. اور یہ تو بھارت کی ایک حکمت عملی کی تبدیلی ہے، ان کی سوچ کی، ان کے مقاصد کی، اور ان کی پالیسی جو ہے پاکستان کو کمزور اور ڈیسٹیبلائز کرنے کی، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے. تو یہ تو اس کا اعتراف میں سمجھتا ہوں.